السلام علیکم مرگا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ حیات جی خیر ہوئے وستے رہو، امید ہے سارے برا خیر خرید نال فٹ فاٹ خوش باش ہو سو تو کوئی جہاں میں چھوٹا جی میں کیسا سنائی ہوئے نہیں کھلدا کھلدا وہ ہم نا پولی ذات دے تے ایک پولی آکھا ماں کو آکھا ماں ماں بینا جو نانی دے گھر ماں کہ ٹھیک ہے پتر وان اور ٹور پیا اتھوں بھی میں نانی دے گھر بینا پیا ماں کے رستہ دے کو کی میں پتہ لگ سی ماں کہ ماں تو دسا چھوڑ میں گول کے نسان ماں کہ ٹھیک ہے ماں دسے دی پیا پتر کو رستہ بے سدھا سدھا ونی پیا اڈے اڈے موڑی نا یہ سدھا رستہ تے نانی دے گھر ویسی ادھر ٹور پہ گھروں نکلے پہنچ گیا تو اگو رستے دے وچ ونجے تے ایک کھجی نظر آئی ہے ہوں رستے تے آدھا اگو تے کھڑی ہے کھجی اما تے آخیا اڈے نہ موڑی کھجی تے اتنے چڑھ گئے بھی ہوں کھجی تو چڑھ تو پروں لا سا بلا سیدھا وے سا پیا ہاں تو پولی بعد سے جوان کا کام کیا کھجی تے چڑھیا پرو لاہن پہ گاچے کو پکڑے تو لٹکیا کھڑا تو بیا ایک وا پیا بندہ وہ بھی پولی آ وہ سی کیا کام کیا سی ٹور پے ڈٹھے سی جوان لٹکیا کھڑا ہا وہ کوئی شادی تو تھیا تو ولیا وا دول چی وا ہا وہ نال ان کو کاکا میرے کو تو لہائی ون ہوں ڈٹے وہ چڑھ گئے ان کو لہاؤن گئے تو وہ جگہ وہ ہی ان کو پکڑ تو لٹکی چ کھڑا ہے والے میں بیا آندا پیا بین والا وہ بھی شادی تو ولیا آندا ہوں آخیا بھی کاکا جنوں انہیں میں ہیلپ نہ کی وجہ وہ جو اتنے چڑھیا وہ ہی ان کو نال پکڑ تو لٹکیا کھڑا رہی ہے ہوں دول والا بھائی بین والا بھائی تو جا نانی کا گھر وا پیا وہ ہی وہی نال لٹکیا کھڑے بھی ہے ایک پولی ٹپے تلو لٹیا ہوں آ سارے کیوں لٹکے کھڑے میں انہیں کوئی مدد کر گیا وہ ہی چڑھ گیا انہیں تو کھجی کے اتنے انہیں نال تو ٹر پایا ہوں آخیا بھائی ہوں ویلی میں بھی انہیں کو لہا گیا وہ بھی نال لٹکیا کھڑا ہو سارے ہوں لٹکے اتنے کھڑ گئے وقت گزرتا رہی ہے کھڑن جلے تھک پین ہوں یہ پہ وجن ہونے کا حال دسو کوئی تلے لہن کا دو للا تو گال ہی میں میں دول بجے نا بین نے آخیا میں بین بجے نا تو سنجنا ہاتھ کھڑی جو مر مارو ڈوئیں بعد ڈٹھا پیا ہوئے سی آپ تلے پوج پہ سو آ کے ٹھیک ہے جوان تھے دول والے دول کھڑکائے بین والے بین کھڑکایا تو انہیں جو ہی ہاتھ کھڑے کے تن تو سارے تلے ایک بے دے اتنے پیچھے والا پیو ون زخمی تھے تو ول آخن پودی ایک بے کو ون وجن تیل گیندا ہوں ایک بے کو مالش کروں آن کیا کم کیتے ایک پولی انہیں چوٹھی تو ٹر پے تیل گھنن پہنچ گئے دکان تک گئے ان کو پیسے دیتے نہ کہنے یہ کہنے اے تیل پیسے نہیں دے تیل گی دیا دکان تک پہنچ گیا دکان والے کہا کہ لالا میرے کو تیل دے پیالہ چاہیے ودا ہے ایک ہوں دیتے جتنا تیل آئے تو تیل دا تھوڑا بچ گیا پیسے نہیں زیادہ ہیں تے پیالہ دا پیالہ فل تھی گیا پیالہ جلے فل تھے ہوں آخر بھی جب تیل تیرا بچ دے ایک ہی دے کر رہے ہیں ہوں پیالہ منہ چکی تو ہوں آگے کاکا ادے پا ہوں پیالے دے دوجی سائڈ تو وہ منہ کتنے چوتھی پیالہ وہ تو ہاں پولی چپ کرنا گئے پہ جلے اتنا پہنچ گئے گئے انہیں کہ وہ کاکا یہ کوئی تیل گیا نہیں کہنا جنوں ایڈو ہے وہ منڈا چا کیتا سی جڑا چوتھی چ پئی ودا وہ بھی ویٹیا گئے جڑا وہ با وہ بھی ویٹیا گیا ول پیچھے پیالے کو ڈوہے بیٹھے ہیں سارے چارے پنجے ملے دے وہ گپوگ تے ول کیتا نے مالش اے انوے کاکا پولی دے حال او نانی دے گھر نہ پوجا دو لالا شادی تو رہ گیا بین لالا شادی تو رہ گیا بیا ہے کھونے دے نال گھر کتھی گیا